یہ کم قسمت ہے ہماری کہ اللہ کا ارادہ تکوینی ہمارے ہونے میں ہے، ہم ہوں. یعنی جیسے اللہ آسمان کے لیے ارادہ کرتا ہے، ایسے آپ کے لیے کرتا ہے، آپ کے لیے کرتا ہے، آپ کے لیے کرتا ہے، میرے لیے کرتا ہے. جیسے اللہ ارادہ زمین کے لیے کرتا ہے، اتنی بڑی زمین کے لیے ایک ہی ارادہ ہے، اور آپ کے لیے، آپ کے لیے، میرے لیے ایک ہی ارادہ ہے. اس میں اللہ کا شکر ادا کیا جائے یا اس سے یہ سوال کیا جائے کہ میں پیدا ہی کیوں کر دیا؟ یہ بچہ، یہ جوان جب کسی الجھن کا شکار ہوتا ہے تو کہتا ہے ہمیں کیوں پیدا کیا اللہ نے؟ اللہ کا تو یہاں شکر ادا کرنا ہے، شکوہ نہیں کرنا. یا اللہ، ہم آسمان کے برابر ہیں، ہم زمین کے برابر ہیں. یہ میں صرف اپنے کم سن ساتھیوں کو سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں. جتنا تیرا ارادہ زمین کے لیے، آسمان کے لیے، چاند کے لیے، سورج کے لیے، ہواؤں، فضاؤں، درختوں، پہاڑوں کے لیے، سمندر کے لیے جتنا تیرا ارادہ ہے، اتنا ہی میرے لیے ہے. یعنی میں ایک سمندر کے برابر ہوں. سلوات پڑھے ذرا محمد و آل. یعنی تو نے اتنی بڑی بڑی چیزوں کے لیے جو ارادہ کیا، مجھ اکیلے کے لیے وہی ارادہ کیا. میں نے یہ بات اس بچے کے لیے، اس بچے کے لیے سمجھانے کے لیے کی ہے. بات تو کچھ اور ہے. اللہ کہتا ہے سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم. میں نے زمین کے برابر تجھے نہیں قرار دیا، میں نے آسمان کے برابر تجھے قرار نہیں دیا. ساری کائنات ایک طرف اور تیرا 6 فٹ کا بدن ایک طرف. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. یہ پورا تیرا وجود پوری کائنات کے برابر ہے. آسمان اور زمین کے برابر نہیں ہے تو. اپنی قدر کو محسوس کر، میں نے تجھے بہت قیمتی بنایا ہے. ساری کائنات میں میں اپنی نشانی ہے. سورہ فصلت آیت نمبر 53، سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم. ہم اپنی آیات کو تمام کائنات میں، پوری کائنات میں اپنی آیتوں کو رکھتے ہیں. ہمیں پہچاننے کے لیے پوری کائنات میں گھومنا پڑے گا، یا ہمیں پہچاننے کے لیے انسان اپنے اوپر غور کر لے. یا اللہ، یا اللہ. یعنی ساری کائنات کے ہم وزن، ہم عدل اللہ نے قرار دیا ہے، مساوی قرار دیا ہے. پوری کائنات ایک طرف، یہ انسان ایک طرف. وہاں اس نے ہواؤں کا نظام رکھا ہے، یہاں تنفس کا نظام رکھا ہے. وہاں اس نے پہاڑوں سے زمین کو ٹھہرایا ہے، یا ہڈیوں سے بدن کو ٹھہرایا ہے. وہاں چاند سورج کی اس نے روشنیاں رکھی ہیں، یا آنکھوں میں نور دیا ہے. سلوات پڑھے ذرا محمد و آل محمد. یہاں وہاں اس نے نظام دافع اور جاذبہ دیا ہے. یہاں پروردگار عالم نے ہمارے بدن کے اندر جاذبہ اور دافع عطا کیا ہے. وہاں فصلوں کا نظام ہے، یہاں ہمارے بدن پہ بال اگتے ہیں. جی وہی نظام ہے، پورا وہی نظام ہے. آپ یہ تو میں نے چند مثالیں دیے، ابھی میرے جوانوں اور بچوں کا کام ہے کہ فہرست بنائیں، ایک مقالہ لکھیں اس کے اوپر، ایک سیمینار رکھیں اس کے اوپر، اس آئے کریمہ کے اوپر سیمینار رکھیں. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم. ساری کائنات ایک طرف، یہ 6 فٹ کا انسان ایک طرف. یہ اپنے آپ کو اگر پہچاننے لگے تو اب اسے اندازہ ہوگا کہ یہ ساری کائنات، سخر لکم الشمس والقمر، ہم نے یہ چاند سورج تمہاری خدمت میں رکھے ہیں. تم ہواؤں پر قابو پا سکتے ہو، تم مریخ پہ قدم رکھ سکتے ہو، تم سمندر کی تہ میں جا کر اندازہ کر سکتے ہو کہ کیا ہم نے خلق کیا ہے. تم تھوڑی سی ہمت تو کرو، تم تھوڑی سی ہمت کرو. ہم نے تمہارے اندر بڑی صلاحیتیں رکھی ہیں، بڑا مقام اور بڑا کمال ہم نے تمہیں عطا کیا ہے. تم اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرو. اور وہ جو مرکز صلاحیت، دماغ، بھول نہ جانا کہ یہ ہم نے عطا کیا ہے. لہذا ہر کچھ مدت کے بعد سجدہ کر کے ہمارے وجود کا اقرار کرو. صلوات پڑھ لیں ذرا محمد و آل محمد. جی اقرار کرو کہ ہم نے تمہیں یہ سب کچھ دیا ہے. یہ کیا بات ہوئی کہ سب کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے؟ ہم ہی یاد نہیں ہے تمہیں، ہم ہی کو بلا ڈالتے ہو تم، ہمیں فراموش کر دیتے ہو جس نے تمہیں سب کچھ عطا کیا ہے.